قربان گژھو تمن صاحب سے قربان لگو پیڑ لگو کلش قر صحابہ صحابہ ہر ایک صحابی عادل و عدول ہے تمام عدل کس اعلی معیارس پہ چھوٹے سے لے کر بڑا صحابی وہ ہمارے ایمان کے لیے معیار ہے ایمان کے لیے معیار ہے صحابہ ایمان کا معیار ہے صحابہ ایمان کا معیار ہے صحابہ سے بڑھ کر کہاں جاؤ گے سنی تخ کتائیں سے صاحب سے بندہ ہے کیوں انہوں نے درزگاہ نبوت میں ڈائریکٹ پڑھا ہے تمن ہن ڈائریکٹ وستاد کس اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمن ایسا سبق آمد سمجھ چاہے سبق سمجھ چاہے سمجھ رکھ کش پڑھی سیدنا ابو بکر صدیق صاحب نے سمجھ زائیں چاہے سمجھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ صاحب نے سمجھ کی خلافت کس پہ ہے کریں چاہے سمجھ ابو بکر صدیق اس نوز باللہ عدلس خلاف چاہے سمجھ کترا کش پڑھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ آنا سمجھ اگر وہ بدعتی تھا تو میں بڑا بدعتی ہوں اگر عمر بدعتی بڑا تھا تیل گوس وہ بوڑھ بدعتی تیل چھن کہیں ٹینشن میں چاہے سمجھ ہائی حک علم بردار اس سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہے سمجھ دین تمس آن سمجھ دین کے تمس آن سمجھ کے بانگ گز پارو تمس آن سمجھ کے زپروا کن آکی پارو تمس آن سمجھ کے چہز آئی سمجھ ٹھیک چاہے سمجھ چاہے تشریف بوزو تو عثمان ابن عفان سنس بوزو نا یس حیاء پر پان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو دین سمجھن کس نش صاحب سمجھ ولایتک صحیح باب اگر تے سمجھن چھی چاہے اگر صحیح پیری مریدی چھی سمجھے یہ سمجھو آئے چاہے تمن یمن دین شریعتک ہوای چھی لوگ مکین کن یہ سمجھو شاہی ولایت امام الاولیاء اتقیا سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ تو عرض اس بکرہ یہ کہ صحابہ ان پر قربان جائیں